अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं मिनाहिल रफ़ीक। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं, पंजगुर में सिक्योरिटी फोर्सेस की दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई। ISPR के मुताबिक फितनाल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्द हलाक, असलहा और गोला बारूद भी बरामद कर लिया गया। पंजगुर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने यह कार्रवाई की है दहशतगर्दों के खिलाफ, जिसमें फितनाल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्द हलाक हो गए हैं। असलहा और गोला बारूद भी बरामद किया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरामद असलहा और देसी साख्ता बारूदी सुरंगों को तबाह कर दिया। ISPR के मुताबिक पंजगुर में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई के बाद क्लियरेंस ऑपरेशन भी जारी है। पंजगुर में सिक्योरिटी फोर्सेस की दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई। ISPR के मुताबिक फितनाल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्द हलाक किए जा चुके हैं। असलहा और गोला बारूद भी बरामद किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरामद असलहा और देसी साख्ता बारूदी सुरंगों को तबाह कर दिया। पंजगुर में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई के बाद क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। तशद्दुद की सियासत PTI का वतीरा बन चुकी है। एहतजाज में तहरीक इंसाफ के तमाम लोग असलहे से लैस होकर आए। ये पुरअमन एहतजाज पर यकीन ही नहीं रखते। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है, रावलपिंडी मॉल रोड फायरिंग के वाक़े ने सबकी आंखें खोल दी हैं। इस वाक़े से बहुत सी चीज़ें सामने आ गई हैं। PTI का मकसद मुल्क में इंतशार फैलाना और अमन व अमान तबाह करना है। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की कोशिशों का नतीजा है। पाकिस्तान के दुश्मनों को हमेशा शिकस्त होगी। PTI का वतीरा बन चुका है कि तशद्दुद की सियासत करना, असले से लेस होकर आना, और आज जो सिक्योरिटी एहलकार पर फायरिंग की गई इसका कोई जवाब नहीं था। तो ये पुरअमन एहतजाज में बिलीव ही नहीं करते, और आज इनके मजमूम मकासद और अज़ाइम पूरी कौम ने देख लिए हैं कि इस तरह मुसल्ला होके रावलपिंडी माल रोड पे सिक्योरिटी एहलकार पर दिन दहाड़े सरेआम फायरिंग करना, ये तशद्दुद में, ये इस तरह की वाकयात में ये बिलीव करते हैं। PTI ने हमेशा तशद्दुद की सियासत की है और इनका कोई एक एहतजाज भी पुरअमन आज तक नहीं हुआ। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अहम सरकारी दौरे पर ईरान पहुंच गए। ज़राए के मुताबिक मोहसिन नकवी ईरान की आला क़यादत से अहम मुलाकातें करेंगे। ज़राए का कहना है कि मुलाकातों में अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकराती अमल, इलाकाई सूरत हाल और कशीदगी में कमी के लिए सिफारती कोशिशों पर तबादला ख्याल किया जाएगा। अमरीकी बहरिया ने पूरी आबना हुर्मुज़ को बारूदी सुरंगों से साफ कर दिया है, ट्रंप का दावा। इस वक्त आबना हुर्मुज़ का कंट्रोल सिर्फ अमरीकी बहरिया के पास है। हमारी नाकाबंदी नाकाबिल तस्खीर रही है। ये फौलादी दीवार की मानंद है। हम सिर्फ उन लोगों को दाखिल होने देते हैं जिन्हें हम इजाज़त देना चाहते हैं। अमरीकी सदर की ओवल ऑफिस में सहाफ़ी से गुफ्तगू। कहा, सूरत हाल कुछ पेचीदा है क्योंकि ईरान कभी कभार आबी गुजरगाह में बारूदी सुरंगें बिछा देता है। हम इन बारूदी सुरंगों का सुराख लगा लेते हैं। अमरीका सफारतकारी से मामलात आगे बढ़ाने में नाकाम होता है तो पाबंदियों का सहारा लेता है। ईरानी वजारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना है, अमरीकी वज़ीर ख़जाना ने इक़्तिसादी पाबंदियों के ज़रिए ईरान का दम घोटने पर फ़ख्र का इजहार किया। यह अमरीका की पाबंदियों के जुनून की वाज़ेह मिसाल है। जब पाबंदियाँ मतलूबा नताइज में नाकाम होती हैं तो अमरीका उनकी शिद्दत में इजाफा कर देता है। अब यह महज अमरीका की पॉलिसी नहीं रही बल्कि आदत बन चुकी है। यह अमरीका का ऐसा जुनून बन चुका है जिससे सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म कर दी है। नाज़रीन, शाम की अदालत ने माजूल साबिक सदर बशार अल असद को सजाए मौत सुना दी। खबर एजेंसी के मुताबिक सजाए मौत पेशगी, मनसूबाबंदी और कत्ल के इल्जामात पर सुनाई गई। अदालत ने बशार अल असद के कज़न और साबिक सिक्योरिटी अहदेदार आतिफ नजीब को भी सजाए मौत का हुक्म दिया है। फैसला सुनते वक्त आतिफ नजीब कमरा अदालत में मौजूद थे। बशार अल असद और उनके भाई दिसंबर 2024 में मुल्क पर हमलों के बाद रूस फरार हो गए थे। आगे बढ़े, बात करें लाहौर, इस्लामाबाद और बलूचिस्तान हाई कोर्ट्स के नए जजेस ने हल्फ उठा लिया। लाहौर हाई कोर्ट में तैनात होने वाले नए जजेस ने अपने ओहदे का हल्फ ले लिया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम ने जस्टिस तारिक महमूद बाजवा से मुस्तकिल जज का हल्फ लिया। चीफ जस्टिस ने नए तैनात होने वाले 10 एडिशनल जजेस ने भी अपने ओहदों का हल्फ उठा लिया। सैयद फरहाद अली शाह और अमजद परवेज, असद अली बाजवा और गुलाम सरवर नहनंग में नए उठाने वाले जजेस में शामिल हैं। शीरी इमरान और उस्मान गनी राशिद चीमा ने भी एडिशनल जज के ओहदे का हल्फ उठा लिया। मुनव्वर दोगल, अमीर अजम मलिक, खालिद इब्न अजीज और अजमल खान ने भी हल्फ उठाया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 नए जजेस ने बतौर एडिशनल जज हल्फ उठा लिया। अभी आपको बराह रास्त चलते हैं इस्लामाबाद, जहां पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तकरीब से खिताब कर रहे हैं। लाए हुए हमारी मिनॉरिटीज़ के बहुत ही काबिल एहतराम भाई और बहनें, आज
جبکہ یوم آزادی کی آمد ہے، تو آج 11 اگست کو ہم پاکستان کے اندر اقلیتوں کے حوالے سے قومی دن منا رہے ہیں۔ ہمیں پاکستان کی جو چاروں صوبوں میں بسنے والے مسیحی، ہندو، سکھ، پارسی بھائی اور بہن، ہمارے دل میں آپ سب کا بہت احترام ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ تحریک پاکستان کے وقت حضرت قائد اعظم کی بڑی متحرک اور عظیم لیڈرشپ میں پاکستان کی تخلیق میں، جہاں پر لاکھوں کروڑوں مسلمانوں نے دن رات حضرت قائد اعظم کا ساتھ دیا، وہاں پر آپ نے ہماری جو کرسچن کمیونٹی، ہندو کمیونٹی، سکھ کمیونٹی، پارسیز، آپ نے حضرت قائد اعظم کے ساتھ مل کر پاکستان بنانے میں جو تعمیری کردار ادا کیا، وہ تاریخ کا حصہ بن چکا ہے۔ لیکن اس کے بعد آج کے دن 11 اگست 1947 کو حضرت قائد اعظم نے قانون ساز اسمبلی میں ایک تاریخی خطاب کیا، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ آج سے آپ سب آزاد ہیں، آپ مساجد میں جائیں، اپنے اپنے مندروں میں جائیں، آپ گردواروں میں جائیں، آئین اور قانون کے مطابق چاہے آپ کا کسی بھی مذہب سے تعلق ہو، بطور پاکستانی آپ سب کے حقوق برابر ہیں۔ یہ بات حضرت قائد اعظم نے جب قانون ساز اسمبلی میں کی تو ان کا ایک ایک لفظ آج آئین کا حصہ بن چکا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے پاکستان بننے کے بعد جہاں پر آپ نے اپنا بہترین کردار ادا کیا، اپنی تمام بصیرت اور اپنی تمام توانائیاں آپ نے پاکستان کی تعمیر اور ترقی کے لیے آپ نے صرف کی، اور اس طرح اگر آپ تعلیم کے میدان میں دیکھیں تو کرسچن کمیونٹی نے بے پناہ خدمات انجام دی ہیں۔ میں خود کیتھیڈرل اسکول کا پڑھا ہوا ہوں، میرے بڑے بھائی نواز شریف سینٹ اینتھنیز کے پڑھے ہوئے ہیں، میری بہن کانوینٹ آف جیزس اینڈ میری میں پڑھی ہوئی ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مسلمان ہیں، ہم نے ان اسکولوں میں تعلیم حاصل کی، تو جس نے آپ کو تعلیم کے زیور سے آراستہ پیراستہ کیا، ان کی پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے حوالے سے اگر ہم ان کی ستائش نہیں کریں گے تو یہ ناانصافی ہوگی۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ پاکستان کی جو جنگیں ہوئیں ان میں ہماری اقلیت برادری نے بہت ہی شاندار کردار ادا کیا۔ سیسل چودھری کو لے لیں، اور پھر آپ دیکھیں اسی حوالے سے آپ کی جو جوڈیشری ہے اور جسٹس کارنیلیس سے کون واقف نہیں، انہوں نے، میں سمجھتا ہوں کہ بطور ایک جج، ایک منصف کے ایک شاندار کردار ادا کیا۔ اور پھر اس طرح جوگندر ناتھ منڈل، ان کا نام کون ان سے واقف نہیں، یا ایس ایل گپس سے کون واقف نہیں، ایس پی سنگا، ان سے کون واقف نہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے پاکستان بنتے وقت کروڑوں مسلمانوں کے ساتھ اور پاکستان بننے کے بعد قدم سے قدم ملا کر پاکستان کی تعمیر اور ترقی میں بھرپور حصہ لیا۔ ابھی آپ نے دیکھا
کہ جن کے والد نے اپنے بیٹے جنہوں نے پاکستان کے لیے اپنی قربانی دی، میں شریک ہوا تھا رسومات میں بھی، یہ وہ قربانیاں ہیں جن کو ہمیں بڑی قدر سے دیکھنا چاہیے۔ سکھ برادری نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے، ہندو برادری نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے، پارسی برادری نے، یہ بہت پرامن برادریاں ہیں، انہوں نے ہمیشہ پاکستان میں امن سے زندگی گزاری، کبھی کسی لڑائی جھگڑے کا حصہ نہیں بنے۔ تو آج ہم 11 اگست کے حوالے سے جو ہماری منارٹیز کا دن آج ہم منا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے میں وزیر جناب سردار یوسف صاحب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور جناب چودھری اعظم تارڑ صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اور یہاں پر ہمارے ہندو نمائندے بیٹھے ہیں، تو یہ بات ہمیں اپنے ذہنوں میں اچھی طرح بسا لینی چاہیے کہ پاکستان کے اندر بسنے والے کروڑوں مسلمان اور ہمارے جو دوسری جو اقلیتیں ہیں، ہمیں سب نے مل کر پاکستان کو ترقی اور خوشحالی سے ہمکنار کرانا ہے۔ اقبال کا یہ شعر آج اس یونٹی کی عکاسی کر رہا ہے۔ فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں، بیرون دریا کچھ نہیں۔ تو یہ ہم آہنگی، یہ باہمی تعلق، دوستی، میں سمجھتا ہوں قربت داری، یہ آج کے دن یہ پیغام ہمیں ہر جگہ پورے زور و شور سے پہنچانا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو مقاصد ہیں وہ یہی ہیں کہ ہم اس ملک کے اندر تعلیم کو ہر جگہ پھیلائیں، ہم صحت کے لیے دن رات کام کریں اور لوگوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ پیراستہ کریں، نوجوان نسل کو آج کے جو جدید علوم ہیں اس سے ان کو امپاور کریں، تاکہ پاکستان دنیا کے مقابلے میں، باقی دنیا کے ممالک کے مقابلے میں عزت اور وقار کے ساتھ کھڑا ہو اس صف میں۔ الحمدللہ ابھی پاکستان نے مکہ المکرمہ میں ٹرائی لیٹرل ڈیفنس پیکٹ کیا ہے۔ میں یہاں پر آج پھر یہ بات بلا خوف تردید کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ڈیفنس پیکٹ جو ہوا ہے سعودی عرب، پاکستان اور ترکی کے درمیان، یہ کسی ملک کے خلاف یہ معاہدہ نہیں ہوا، یہ معاہدہ ہے امن کو فروغ دینے کا، یہ معاہدہ ہے ترقی اور خوشحالی کو فروغ دینے کا۔ اور آج جس طریقے سے گلف کے اندر ایک انتہائی ہیجانی کیفیت موجود ہے، امید کی جانی چاہیے کہ ہم سب مل کر انشاءاللہ اس کا خاتمہ کریں گے اور خطے میں امن قائم ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں اسلام کا، قرآن کریم کا اور اسوہ حسنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے۔ تو میں آخر میں سب آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان پائندہ باد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف تقریب سے خطاب کر رہے تھے، کہا کہ اقلیتوں نے جنگوں اور قومی تعمیر میں بہت قربانیاں دیں۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ کو بتائیں آزاد کشمیر الیکشن 2026 کا تیسرا مرحلہ پونچھ ڈویژن میں ضلع باغ کی 3 اور حویلی کی 1 نشست کے غیر حتمی و غیر سرکاری نتائج۔ LA14 باغ پر عوامی دست و بازو کے صدر ساجد اقبال 40,724 ووٹ لے کر آگے ہیں، جبکہ مسلم کانفرنس کے صدر سابق وزیر اعظم سردار عتیق احمد خان 19,502 ووٹس لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ LA15 سے پیپلز پارٹی کے ضیاء قمر 16,724 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں، جبکہ مسلم لیگ نون کے مشتاق منہاس 15,015 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ LA16 پر مسلم لیگ نون کے میر اکبر 19,554 ووٹ لے کر
545 वोट लेकर पहले, जबकि पीपल्स पार्टी के सरदार कमरुज्जमान 16,724 वोट के साथ दूसरे नंबर पर हैं। एलए 17 हवेली में पीपल्स पार्टी के राजा फैसल मुमताज राठौर 31,839 वोट लेकर पहले नंबर पर हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून के चौधरी मोहसिन अजीज 28,995 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। नाज़रीन, इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।